पाकिस्तान में पॉप मौसीकी की बुनियाद डालने वाली गुलकारा नाजिया हसन को मद्दाहों से बिछड़े आज 20 बरस बीत गए। 1980 में भारतीय फिल्म कुर्बानी के गीत आप जैसा कोई मेरी जिंदगी में आए में आवाज का जादू जगाकर फनी जिंदगी की इब्तदा करने वाली गुलकारा नाजिया हसन को जनूबी एशिया में मलका पॉप भी कहा जाता था। पहले गीत ने ही नाजिया हसन को शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचाया और सिर्फ 15 साल की उम्र में उन्हें भारतीय फिल्म इंडस्ट्री के बेहतरीन प्लेबैक सिंगर के फिल्म फेयर अवार्ड से नवाजा गया। फनी जिंदगी में कामयाबी के झंडे गाड़ने वाली गुलकारा नाजिया हसन की शादीशुदा जिंदगी बुरी तरह नाकाम रही। वो सिर्फ 35 बरस की उम्र में कैंसर के मूजी मरज में मुब्तला होकर लंदन में इंतकाल कर गई। गुलकारा नाजिया हसन के भाई ज़ुहैब हसन ने उनके इंतकाल के 20 बरस बाद अपने साबका बहनोई और मशहूर सनतकार मिर्जा इश्तियाक बेग पर संगीन इल्जामात आयद किए हैं। आज सबसे पहले इसी खबर पर बात होगी, दीगर खबरों से भी आपको आगाह करेंगे। मैं हूं इरफान हैदर और आप देख रहे हैं अपडेट 360। गुलकारा नाजिया हसन के भाई गुलकार ज़ुहैब हसन ने इल्जाम आयद किया है कि नाजिया हसन के साबिक शौहर मिर्जा इश्तियाक बेग ने उन्हें जहर देकर कत्ल किया था। गुलकार ज़ुहैब हसन ने गुज़श्ता रोज समा टीवी से गुफ्तगू करते हुए इल्जाम आयद किया कि नाजिया हसन को उनके साबिक शौहर इश्तियाक बेग ने जहर दिया था। जहर देने का नाजिया हसन ने स्कॉटलैंड यार्ड को बताया। ज़ुहैब हसन के मुताबिक इश्तियाक बेग के जुल्म से तंग आकर ही नाजिया हसन ने मरने से पहले उनसे तलाक ली थी। उन्होंने कहा कि इश्तियाक बेग ने नाजिया हसन को बरतानिया में कैदी बनाकर रखा। इश्तियाक बेग से नाजिया की शादी करवाना हमारी सबसे बड़ी गलती थी। दूसरी जानिब मिर्जा इश्तियाक बेग ने ज़ुहैब हसन के इल्जामात को मुस्तरद करते हुए उनके खिलाफ 1 अरब रुपए हर्जाने का दावा दायर करने का ऐलान कर दिया। न्यूज़ 360 से गुफ्तगू में इश्तियाक बेग ने कहा कि हमारी जिंदगी में मसाइल उस वक्त शुरू हुए जब नाजिया ने शादी के बाद गुलकारी छोड़ी तो ज़ुहैब का करियर खत्म हो गया था, जिसके बाद मेरे साथ उनके ताल्लुकात खराब हुए। निजी टीवी से गुफ्तगू में इश्तियाक बेग ने कहा कि नाजिया हसन उनकी मोहब्बत थी। कैंसर की तशखीस के बावजूद नाजिया से शादी की। वो दोनों बहुत खुश थे। वो आज भी नाजिया से प्यार करते हैं। नाजिया हसन के इलाज के तमाम अखराजात उन्होंने बर्दाश्त किए। नाजिया औलाद की जिद ना करती तो दोबारा कैंसर में मुब्तला ना होती और शायद आज जिंदा होती। मिर्जा इश्तियाक बेग का कहना था कि नाजिया हसन से तलाक नहीं हुई थी। वो आखिरी वक्त तक नाजिया हसन के शौहर रहे। नाजिया हसन के अहले खाना ने तलाक का झूठा सर्टिफिकेट बनवाया था। नाजिया के डेथ सर्टिफिकेट सारी तफसीलात मौजूद हैं कि उनकी मौत कैसे हुई और इसमें उन्हें नाजिया का शौहर ही बताया गया है। उन्होंने इल्जाम किया कि नाजिया हसन के वालिद ने बच्चे की तहवील उन्हें देने के लिए 10 लाख पाउंड का भी मुतालबा किया था। नाजिया की फैमिली ने उनके नाम पर ट्रस्ट बनाकर खूब रकम बटोरी। सोशल मीडिया सारिफीन का कहना है कि 21 साल बाद ये बातें सामने आना हैरान कुन है। न्यूज़ 360 के इज़्तिरा के मुताबिक गुलकार ज़ुहैब हसन इस्लामाबाद में कत्ल की जाने वाली नूर मुकद्दम के केस के मरकजी मुल्ज़िम ज़ाहिर जाफर के करीबी दोस्त हैं, जबकि ज़ुहैब हसन की वालिदा मंजा हसन भी ज़ाहिर जाफर की वालिदा के करीबी दोस्त हैं। ज़राए ने दावा किया है कि ज़ुहैब हसन ने नूर मुकद्दम केस से मीडिया की तवज्जो हटाने के लिए गड्ढे मुर्दे उखाड़ने की कोशिश की है। ताहम हक़ाइक़ जो भी हों, ज़ुहैब हसन के इल्ज़ामात तहकीक के मुतकाज़ी हैं ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो सके। कराची में वैक्सीन लगवाए बगैर जाली वैक्सीनेशन कार्ड बनवाने वालों की शामत आ गई। महकमा सेहत ने NCOC को खत लिखकर जाली वैक्सीनेशन कार्ड बनवाने वाले 36 अफराद के शनाख्ती कार्ड ब्लॉक करने की दरख्वास्त कर दी। दूसरी जानिब सिंध हुकूमत ने ख्वाजा सराओं की वैक्सीनेशन का फैसला किया है। महकमा सेहत के शोबा अवामी सेहत के सीनियर टेक्निकल ऑफिसर डॉक्टर सुहेल रजा शेख ने NCOC के नेशनल कोऑर्डिनेटर को मकतूब इरसाल कर दिया, जिसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि कराची के जिला शर्की के अजीज भट्टी पुलिस स्टेशन ने 10 अगस्त 2021 को एक शख्स के खिलाफ FIR दर्ज की है जो कोरोना वैक्सीनेशन के जाली एंट्री करने वालों का सहूलतकार था। मुल्ज़िम के मुताबिक उसने 36 अफराद की कोरोना वैक्सीनेशन का जाली इंदराज किया। इसके लिए इन अफराद की जांच की जाए और उनके कौमी शनाख्ती कार्ड ब्लॉक किए जाएं। दूसरी जानिब महकमा सेहत सिंध ने ख्वाजा सराओं की वैक्सीनेशन का फैसला कर लिया। महकमा सेहत सिंध डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अफसरान को ड्राइव थ्रू समेत तमाम वैक्सीनेशन मराकज़ में ख्वाजा सराओं के लिए अलहदा काउंटर्स कायम करने की हिदायत कर दी। ख्वाजा सराओं को लाजमी शनाख्ती कार्ड की शराइत इस्तिस्ना दिया गया है। ख्वाजा सराओं की वैक्सीनेशन का मरहला मुख्तसर रखने के लिए सिंगल डोज कैंसाओ और पाक वीक वैक्सीन लगाने की हिदायत की गई है, जबकि वैक्सीनेशन मराकज़ आने वाले ख्वाजा सराओं की हौसला अफजाई के लिए उन्हें 1000 रुपए या एक वक्त का खाना देने की भी तजवीज़ दी गई है। पाकिस्तान के सीनियर अदाकार दुर्दाना भट्ट गुज़श्ता रोज 83 बरस की उम्र में इंतकाल कर गईं।
اداکارہ کے انتقال پر شوبز انڈسٹری نے گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کرتے ہوئے انہیں شاندار الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا۔ دردانہ بٹ طویل عرصے سے کینسر کے عارضے میں مبتلا تھیں۔ گزشتہ دنوں انہیں کرونا وبا نے بھی آ لیا تھا۔ وہ کئی روز سے وینٹیلیٹر پر تھیں۔ دردانہ بٹ نے اداکاری کا آغاز 70 کی دہائی میں پی ٹی وی کے کامیڈی پروگرام 50-50 سے کیا۔ دردانہ بٹ کے مشہور ڈراموں میں آنگن ٹیڑھا اور تنہائیاں سر فہرست ہیں۔ انہوں نے متعدد فلموں میں بھی کام کیا۔ پاکستانی فنکاروں نے دردانہ بٹ کے انتقال پر تعزیتی پیغامات شیئر کیے۔ اداکار عدنان صدیقی نے تعزیتی پیغام میں دردانہ بٹ کو نہایت خوبصورت الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا۔ اداکارہ تارا محمود نے دردانہ بٹ کے ساتھ ڈرامے کے سیٹ پر لی گئی تصویر شیئر کرتے ہوئے لکھا کہ وہ دردانہ بٹ کے ہمراہ کام کرنے پر خود کو خوش نصیب سمجھتی ہیں۔ اداکار اظفر رحمان نے دردانہ بٹ کے لیے دعائیہ کلمات شیئر کرتے ہوئے لکھا کہ آپ ہمیشہ یاد رہیں گی۔ سوشل میڈیا صارفین نے دردانہ بٹ کی پرانی تصاویر بھی شیئر کی۔ جمیکا ٹیسٹ میں کالی آندھی کے سامنے پاکستانی بیٹنگ لائن پھر ریت کی دیوار ثابت ہوئی۔ پوری ٹیم 217 رنز پر پویلین لوٹ گئی۔ دن کے اختتام پر پاکستانی پیسر محمد عباس نے 2 رنز پر ویسٹ انڈیز کے 2 بلے بازوں کو پویلین بھیج کر پاکستانی شائقین کے غم کو ہلکا کر دیا۔ 2 میچز پر مشتمل سیریز کے پہلے ٹیسٹ میچ میں ویسٹ انڈیز نے ٹاس جیت کر پاکستان کو پہلے بیٹنگ کی دعوت دی۔ قومی پلیئر ایک دفعہ پھر پچ پر ٹک نہ سکے اور وقفے سے وکٹیں گرتی رہیں۔ قومی ٹیم کے اوپنر عمران بٹ 11 اور عابد علی 9 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ پاکستانی مڈل آرڈر پلیئرز بھی کوئی اچھی کارکردگی نہ دکھا سکے۔ اظہر علی 17، کپتان بابر اعظم 30، محمد رضوان 23 اور فہیم اشرف 44 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ فواد عالم نے ایک مرتبہ پھر اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے 56 رنز کی اننگز کھیلی۔ ویسٹ انڈیز کے جیسن ہولڈر اور جیڈین سیلز نے عمدہ بالنگ کرتے ہوئے 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ کمار روچ نے 2 اور کائل مائنرز نے 1 وکٹ حاصل کی۔ ویسٹ انڈیز کی اننگ شروع ہوئی تو پاکستانی بالرز نے بھی شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ محمد عباس نے 2 رنز پر 2 کھلاڑیوں کو پویلین کی راہ دکھائی۔ کیا جسٹس عائشہ ملک کی 2030 میں پاکستان کی پہلی خاتون چیف جسٹس بن جائیں گے؟ اس بات کا فیصلہ 9 ستمبر کو چیف جسٹس گلزار احمد کی صدارت میں منعقدہ جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں ہوگا۔ چیف جسٹس آف پاکستان گلزار احمد کی جانب سے طلب کردہ جوڈیشل کمیشن کے اہم اجلاس میں جسٹس عائشہ ملک کو جسٹس مشیر عالم کے ریٹائرمنٹ کے بعد خالی ہونے والی نشست پر تعینات کیے جانے پر غور ہوگا۔ جسٹس عائشہ ملک کے نام کی منظوری کی صورت میں وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں مقرر ہونے والی پہلی خاتون جج ہوں گی اور 2030 میں پاکستان کی پہلی خاتون چیف جسٹس بن جائیں گی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج جسٹس مشیر عالم 17 اگست 2021 کو اپنی مدت ملازمت پوری کرنے کے بعد منصب سے ریٹائرڈ ہو جائیں گے۔ پاکستان کے معروف گلوکار ہارون کی طویل عرصے بعد موسیقی کی دنیا میں جاندار واپسی ہوئی ہے۔ ہارون اس مرتبہ بالکل مختلف انداز میں سامنے آئے ہیں۔ گلوکار نے سپر ہیروز پر مبنی فلم سیریز ایونجر کے حوالے سے اپنا نیا گانا سوشل میڈیا پر جاری کر دیا۔ پاکستانی موسیقی اور ملی نغموں کو نئے انداز سے متعارف کروانے والے گلوکار ہارون کئی سال بعد اسکرین پر واپس آئے ہیں۔ گلوکار نے پاکستان کا پہلا ایونجر متعارف کرواتے ہوئے اپنا انگریزی گانا بس مجھے سانس لینے دو جاری کیا ہے، جسے ناظرین کی جانب سے پسند کیا جا رہا ہے۔ رواں ماہ 8 اگست کو جاری کیے گئے گانے کو اب تک 9,40,000 سے زائد صارفین دیکھ چکے ہیں۔ گلوکار نے انسٹاگرام پر گانے کا ٹیزر جاری کرتے ہوئے مداحوں کو یہ خوشخبری بھی سنائی ہے کہ آئندہ ماہ وہ مزید گانے بھی شیئر کریں گے۔ پاکستان نے 1 منٹ میں زیادہ سے زیادہ پودے لگانے کا ریکارڈ اپنے نام کر لیا۔ یہ ریکارڈ گوجرانوالہ کے اسکولوں میں طلبہ نے 1 منٹ میں 50,000 پودے لگا کر قائم کیا اور بھارت کا 1 منٹ میں 37,000 پودے لگانے کا ریکارڈ پاش کر دیا۔ 1 منٹ میں 50,000 پودے لگانے کا تاریخی کارنامہ گوجرانوالہ کے اسکولوں کے 12,500 طلبہ نے انجام دیا۔ یہ پودے اندرون شہر جی ٹی روڈ پر 12 کلومیٹر گرین بیلٹ پر لگائے گئے۔ اس موقع پر 40 ڈرون کیمروں کی مدد سے پودے لگانے کی ویڈیو بھی ریکارڈ کی گئی، جو بطور ثبوت گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ ٹیم کو دی جائے گی۔ تقریب میں وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے موسمیاتی تبدیلی ملک امین اسلم نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ افغانستان میں طالبان کی پیش قدمی تیزی سے جاری ہے۔ طالبان نے کابل شہر اور اپنے سابقہ گڑھ قندھار پر بھی قبضہ کر لیا ہے۔ اب تک 34 میں سے 14 صوبائی دارالحکومتوں پر طالبان مکمل طور پر قابض ہو چکے ہیں۔
برطانوی میڈیا کے مطابق افغان حکام نے تصدیق کی ہے کہ طالبان نے صوبہ لوگر کے دارالحکومت پل عالم اور قندھار پر قبضہ کر لیا ہے۔ BBC کے مطابق طالبان نے زابل اور ارزگان پر بھی قبضے کا دعویٰ کیا ہے، تاہم افغان حکام نے اس دعوے کی تصدیق نہیں کی ہے۔ ادھر امریکہ نے افغانستان میں اپنے سفارتی عملے کو واپس لانے کے لیے 3000 فوجی بھیجنے کا اعلان کیا ہے۔ یہ اہلکار اگلے کچھ گھنٹوں میں کابل ایئرپورٹ کا کنٹرول سنبھال لیں گے، جبکہ برطانیہ نے بھی کہا ہے کہ وہ عارضی طور پر افغانستان میں 600 فوجی تعینات کرے گا جو اس کے شہریوں کی وطن واپسی میں معاونت کریں گے۔ افغانستان میں بدامنی کا سب سے زیادہ نقصان اٹھانے والے پاکستان کی مشکلیں کم ہونے کا نام نہیں لے رہی۔ پچھلے 40 برس سے 30 لاکھ سے زائد افغانیوں کی میزبانی، دہشت گردی کی جنگ میں 70,000 جانیں گنوانے اور طالبان کو مذاکرات کی میز پر بٹھانے کے باوجود بھی انگلیاں پاکستان پر ہی اٹھائی جا رہی ہیں۔ افغانستان سے امریکہ کے چوری چھپے انخلاء کے بعد طالبان تیزی سے کابل کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ عالمی طاقت کو شکست دینے کے بعد ان کے حوصلے انتہائی بلند ہیں۔ ایسے میں پاکستان کوئی کردار ادا کرنے سے قاصر نظر آ رہا ہے، مگر امریکی اور افغان حکومتیں مسلسل پاکستان سے ڈو مور کا مطالبہ کر رہی ہیں۔ اگرچہ افغانستان میں طالبان کے کنٹرول سے پاکستان کی مغربی سرحد محفوظ ہو جائے گی، بھارتی اور افغان سازشوں کا بھی خاتمہ ہوگا، اس کے باوجود پاکستان نے افغانستان پر طالبان کے غیر جمہوری کنٹرول کو ماننے سے انکار کر دیا ہے۔ آج خبروں میں اتنا ہی۔ دیگر خبریں پڑھنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ news360.tv۔